بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بغیر کھائے پیے روزہ رکھنے کی سخت ممانعت فرمائی۔ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کو وصال سے منع فرمایا، ان کے حال پر رحم فرماتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آپ تو وصال فرماتے ہیں۔ فرمایا، میں تمہاری طرح نہیں ہوں، مجھے تو میرے رب کھلاتا ہے اور پلاتا ہے۔ وصال دو دن یا تین دن تک مسلسل کھائے پیے بغیر روزہ رکھنے کا نام ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث مبارکہ ہے۔ آپ نے اس حدیث مبارکہ کو آگے لازمی شیئر کرنا ہے۔